الرحمن الرحيم وبه نستعين. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، ولذكر الله أكبر. وعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بخير أعمالكم وأزكاها عند ملككم وأرفعها في درجاتكم؟ خير لكم من إنفاق الذهب والورق، وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فيضربوا أعناقكم وتضربوا أعناقهم. قالوا: بلى يا رسول الله. قال: ذكر الله تعالى. حاضرین گرامی، ایام چل رہے ہیں تشریق کے، جن کو ایام تشریق کہا جاتا ہے. قربانی کے بعد کے تین ایام کو ایام تشریق کہا جاتا ہے. ان ایام کے تعلق سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: ایام اکل و شرب و ذکر اللہ، کھانے پینے اور اللہ کے ذکر کے ایام ہیں. تو آئیے، اللہ تعالیٰ کے ذکر کے فوائد کیا ہے میں آپ کے سامنے پیش کروں. قرآن مجید کی ایک آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی، جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا: ولا ذکر اللہ اکبر، اللہ کا ذکر سب سے بڑی بات ہے. اللہ کو ذکر کرنے والے، اللہ کو یاد کرنے والے اللہ کے خاص بندے ہوتے ہیں. اللہ نے فرمایا سورہ بقرہ میں: فذکرونی اذکرکم، تم مجھے یاد کرو، میرا ذکر کرو، میں تمہیں یاد کروں گا. واشکروا لی ولا تکفرون، میرا شکریہ ادا کرو، میری شکر گزاری کرو اور کفر نہ کرو. اور شکر یہ ہے اللہ کی دی ہوئی ہر چیز کو، ہر نعمت کو رب کی مرضی کے مطابق استعمال کیا جائے. پھر اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا کہ دیکھو، حدیث قدسی ہے، بندہ اگر تم میری طرف ایک بالشت آتے ہو تو میں ایک ہاتھ جاتا ہوں، تم اگر میری طرف چل کے آتے ہو تو میں دوڑ کے جاتا ہوں، تم اگر مجھے یاد کرتے ہو میں تم کو تم سے اچھے مخلوق کے پاس یاد کرتا ہوں. یعنی اللہ تعالیٰ فرشتوں کے یہاں پر ہمیں یاد کرتا ہے اگر ہم اللہ کا ذکر کرتے ہیں. تو ذکر کی اہمیت اور اس کے فوائد دنیاوی اور اخراوی اعتبار سے بہت ہیں. ابھی میں نے آپ کے سامنے ترمذی کی ایک صحیح روایت پڑھی ہے، راوی حدیث ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ ہے، وہ فرماتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لوگو، کیا میں تمہیں نہ بتاؤں ایسا عمل جو تم میں سب سے بہترین عمل ہے اور تمہارے رب کے پاس سب سے پاکیزہ ہے اور تمہارے درجات کو بلند کرنے کے لیے بہت اونچا ہے، بہت اچھا ہے، اور اللہ کے راستے میں سونا اور چاندی خرچ کرنے سے بھی بہتر ہے. خیر لکم من انفاق الذهب والورق، سونا اور چاندی خرچ کرنے سے بھی افضل ہے، خیر ہے، بہتر ہے. اتنا ہی نہیں، خیر لکم اس سے بھی بہتر ہے کہ تم جہاد کے میدان میں دشمن سے مدبھیڑ ہو جاؤ اور تمہارے گردان وہ مارے، تم ان کی گردان مارو، ایسے گھمسان کی لڑائی کے موقع، اور اس سے بھی زیادہ بہتر ہے. اللہ اکبر، کتنی بڑی بات ہے. اس سے بھی زیادہ بہتر ہیں کہ میدان کارزار میں جا کر لڑنے سے بھی زیادہ افضل ہے. صحابہ نے کہا کہ بھلا یا رسول اللہ، کیوں نہیں اللہ کے رسول، آپ ضرور بتائیں کہ یہ عمل کون سا ہے جس کی اتنی بڑی فضیلت ہے اور اتنی فضیلت والا عمل ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ اکرام نے عرض کیا،
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قال ذکر اللہ تعالی، اللہ کا ذکر یہ اتنے خیر و برکت والا عمل ہے. اللہ اکبر. حاضرین، اللہ تبارک تعالی ذکر کے تعلق سے فرمایا کہ دیکھو اللہ کے ذکر کرنے والے جنگ کے میدان کے حالات کے پس منظر میں بھی اللہ نے فرمایا، کاروبار اور تجارت کرتے ہوئے بھی اللہ نے فرمایا. چنانچہ آپ سورہ جمعہ پڑھیں، سورہ جمعہ میں اللہ نے کیا تعلیم دی؟ ایمان والوں سے خطاب کر کے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ یوم الجمعہ، جمعہ کے روز جب اذان دی جائے، اور پروننسیشن صحیح کر لے، ہم لوگ جمعہ جمعہ بولتے ہیں، جمعہ تو صحیح نہیں ہے، میم کو تشدید بھی نہیں ہے، میم کو ساکن بھی نہیں ہے، میم کو پیش ہے، ذرا سورہ اٹھا کے دیکھ لے، جمعہ صحیح لفظ ہے، جیم کو پیش، میم کو پیش، آئین کے اوپر زبر ہے، تو صحیح لفظ ہے جمعہ، یوم الجمعہ، جمعہ ہونا چاہیے. تو جمعہ کے روز جب اذان دی جائے تو تم کام دھام ہر چیز چھوڑ کے اللہ کے ذکر کی طرف آ جاؤ. کیا کہا؟ اللہ کے ذکر کی طرف آ جاؤ. فسعوا الى ذکر اللہ ودروا البیع ذلکم خیر، یہ بہتر ہے تمہارے لیے، ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون، کاش کہ تمہیں پتا چلتا، تمہیں یقین آتا کہ یہ میرے لیے زیادہ خیر ہیں. پھر اس کے بعد آگے بھی فرمایا فاذا قضیت الصلاۃ، جب نماز ختم ہو جائیں، فانتشروا فی الارض، اپنے اپنے کام میں چلے جاؤ. ضروری ایسا نہیں کہ جمعہ کام جانا ہی نہیں ہے، ایسا نہیں ہے، جمعہ کی نماز پڑھ لیے، فانتشروا فی الارض، اپنے کاروبار میں، کام کاج میں، ڈیوٹیوں میں لگ جاؤ. لیکن یاد رکھنا، یہ جو اللہ کو یاد کر کے گئے، اپنے کاروبار اور ڈیوٹیوں میں یاد رکھو. پھر کہا وذکر اللہ کثیرا لعلکم تفلحون، کثرت سے رب کا ذکر کرو تو تم کامیاب ہو جاؤ گے، کامیاب ہو جاؤ گے. جنگ کے میدان کے پس منظر میں آپ سورہ انفال اٹھائیں، اللہ تبارک تعالیٰ نے اہل ایمان کو خطاب کر کے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم فئۃ فثبتوا، جب تم کسی قوم سے تمہارا مد بھیڑ ہو تو فثبتوا، ثابت قدمی دکھاؤ. وَذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا، کثرت سے اللہ کا ذکر کرو، لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، یقیناً تم کامیاب ہو جاؤ گے. یہ نہ سوچو کہ ہمارا کمال ہے، ہماری تعداد اور تیاری بہت مضبوط ہے، ہم جیت جائیں گے. نہیں، جنگ کے میدان میں بھی اللہ کو یاد کرو، تلواروں کے سایوں میں بھی اللہ کا ذکر کیا کرو. اسی لیے کہا کہ دیکھو نماز تلواروں کے سائے میں بھی معاف نہیں ہے، پڑھو صلاۃ خوف، پڑھو ایک رکعت ہی صحیح پڑھو، لیکن ضرور بضرور پڑھنا ہے. بہرحال ذکر کی کافی فضیلت ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے ذکر کرنے والوں کے لیے کہا سورہ احزاب کی آیت نمبر 35 میں والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات، اللہ تعالیٰ کو کثرت سے یاد کرنے والے، ذکر کرنے والے مرد و خواتین، اعد اللہ لہم مغفرہ، اللہ نے ان کے لیے مغفرت تیار کر رکھی ہے، وہ اجرن عظیما، اور بہت بڑا اجر اللہ تعالیٰ نے تیار کر رکھا ہے. اللہ کے ذکر میں ہی دلوں کو اطمینان ملتا ہے، دلوں کو سکون ملتا ہے. دیکھو آج کی دنیا سکون کے متلاشی ہے، سکون کے بھکاری ہے، بڑے بڑی عمارتوں میں رہ کر بڑی بڑی کمائی کے ساتھ بھی سکون نہیں ہے. ظاہری طور پر انسان بڑے ٹپ ٹاپ ہے، بڑی سیلری لیتا ہے، بڑا کماتا ہے، لیکن اندر سے کھوکھلا ہے، ٹوٹا ہوا ہے، انسان پریشان ہے، گھر میں سکون نہیں ہے. کیوں؟ آج ہم لوگ صرف جسم کے بناؤ سنگار ظاہری طور پر اس کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ہمارے پاس اندر جو روح ہے، روح کی غذا کی کوئی فکر نہیں ہے، اور روح کی غذا ہے اللہ کا ذکر. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، دلوں کو اطمینان کب ملے گا؟ اللہ کے ذکر سے ملے گا. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ کو ذکر کرو، اللہ کو یاد کرو، کتنا دلوں کو اطمینان اور سکون ملتا ہے. کتنے لوگوں نے آ کر کہا، اقرار کیا، زیادہ دن نہیں، دو دن پہلے کی بات، ایک صاحب آ کر، آپ گواہ ہیں، ہاں، ایک نوجوان لڑکا جو انجینئر بھی ہے، کہا کہ میں نے بہت پڑھا، ریسرچ کیا، سب کچھ کیا، میں پریشان رہتا تھا، اینگزائٹی تھی مجھے، سب کچھ تھا، لیکن جب میں دین پہ عمل کرنا شروع کیا، اللہ کو یاد کرنا شروع کیا، دلوں میں اطمینان اور سکون آیا. اور واقعی معنی میں یہی اصل چیز ہے
کہ آپ کے دلوں کو سکون مل جائے. سب سے بڑی مالداری, سب سے بڑی توانگری, سب سے بڑی دولت یہی ہے. ہر چیز کا کھونا بھی بڑی دولت ہے. امجد حیدرآبادی وہ رباعیات لکھتے ہیں, بہت اچھے لکھتے ہیں. ہر چیز کا کھونا بھی بڑی دولت ہے, بے فکری سے سونا بھی بڑی دولت ہے, بے فکری سے سونا بھی بڑی دولت ہے. افلاس نے سخت موت آسان کر دی. جتنے تکلیف برداشت کیے دنیا میں, اب موت کے وقت میں کوئی تکلیف نہیں ہوئی. افلاس نے سخت موت آسان کر دی. دولت کا نہ ہونا بھی بہت بڑی دولت ہے. ہاں, کتنے دولت مند سلاخوں کے پیچھے ہیں, چھپتے چھپائے پھر رہے ہیں. ایک زمانے میں دولت پہ جن کو ناز تھا, گھمنڈ تھا. ہاں, دولت کا نہ ہونا بھی بہت بڑی دولت ہے. اور ایک دوسرے شاعری کہتا ہے, سو جاتے ہیں فٹ پاتھ پہ اخبار بچھا کر, سو جاتے ہیں فٹ پاتھ پہ اخبار بچھا کر, مزدور کبھی نیند کی گولی نہیں کھاتے. ہاں, یہ دیکھو نرم گرم بستر ہے, یہ سی ہے, بہترین عالیشان بنگلہ ہے, کیا کیا دولتیں ہیں, سب کچھ ہے. ایک ایک نہیں, دو دو نیند کی گولی کھا کر بھی نیند نہیں آتی ہے. یا مزدور بیچارہ تھک کے فٹ پاتھ پہ بستر بھی نہیں ہے, اخبار بچھا دیا, کیا نیند آ گئی. اللہ اکبر, یہ دولت ہے میرے بھائیو, یہ اصل دولت ہے, یہ اصل ہونی چاہیے آپ کو. اور نہ یہ سکون نہیں ہے, بیکار ہے زندگی. اور یہ سکون آپ کو اللہ کے ذکر میں ملے گا. اللہ کے ذکر میں کافی فائدہ ہے. اور آخری بات, اللہ کے ذکر کے تعلق سے پیاری حدیث ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو, الدنیا ملعونہ وملعونۃ ما فیہا, دنیا ملعون ہے, دنیا کی ہر چیز ملعون ہے, بیکار ہے یہ. الا ذکر اللہ, سوائے اللہ کے ذکر کے. ہاں, اور عالم کے اور متعلم کے. اللہ اکبر, جو اللہ کے دین کا علم رکھتا ہے, اللہ کے دین اور شریعت کو سیکھتا ہے. ہاں, الا عالما او متعلما, الا ذکر اللہ. کتنی بڑی بات ہے کہ عالم اور متعلم کو اللہ نے اس میں شامل کیا ہے کہ ذکر اللہ میں. اور ایسے ہی لوگوں کے لیے مچھلیاں پر بچھاتی, مچھلیاں پر سمندر میں دعائیں کرتی ہے, فرشتے پر بچھاتے ہیں, چیونٹیاں بھی دعائیں کرتی ہے. کون؟ جو دینی تعلیم حاصل کرتے ہیں اور دینی تعلیم حاصل کرتے ہوئے زندگی کو وقف کرتے ہیں. دیکھو کتنے سکون سے رہتے ہیں, کماتے ہیں آپ سے کئی گنا کم, لیکن اللہ نے ان کو اچھا پہناتا ہے, اچھا کھلاتا پلاتا ہے, اچھے سے رہتا ہے. اتنی برکت اللہ نے دی ہے, اللہ کا شکر الحمدللہ. آپ جا کر دیکھو, ایسے متعلم علماء دین عالم کہ ایک ٹکے کا قرضہ نہیں ان کے پاس. پوچھو کتنی تنخواہ ہے, 15,000-20,000, بہت ہو گئی تو بہت ہیں. اللہ کا شکر ہے, اللہ کا کرم ہے. برکت بہت بڑی بات ہے کہ برکت آئے, سکون آئے, یہی سب سے بڑی بات ہوتی ہے. اور لاکھوں کے سیلری لیتے ہیں اور مہینے کے آخر میں پریشان حال رہتے ہیں. اللہ اکبر, اللہ کے ذکر کرو, اللہ سے جڑ جاؤ, اپنا رشتہ تعلق قائم کر لو. یہ دنیا ملعون ہے, دنیا کچھ نہیں ہے, ہیچ ہے. اور دنیا کو برتنا ہے, بس برتنا ہے, دنیا کو ہی سب کچھ سمجھنا نہیں ہے. دعا رب العالمین سے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان ایام میں کثرت سے ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور دینی تعلیم حاصل کرنا ایک بہت بڑا ذکر ہے, قرآن کی تلاوت بھی بہت بڑا ذکر ہے, کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما اور ہماری ٹوٹی پھوٹی عبادتوں کو شرف قبولیت سے نواز. آمین. سبحانک اللہم بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. وصلی اللہ علی نبینا محمد.